جاہل جاہل کی کی ایک ایک خصوصیت خصوصیت یہ یہ بھی بھی ہے ہے کہ وہ کہ پوری پوری بات بات سننے سننے سے سے پہلے پہلے جواب جواب دیتا دیتا ہے. ہے. پرانے پرانے غموں غموں پر پر تازہ تازہ آنسوں آنسوں ضائع نہ ضائع کرو. نہ کرو. اپنی اپنی خوشی خوشی کے کے لیے لیے کسی کسی دوسرے دوسرے کی کی خوشی خوشی خاک خاک میں میں مت مت ملاؤ. ملاؤ. تمہاری تمہاری وہ وہ خوشی خوشی بیکار بیکار ہے ہے جس کے جس کے پیچھے پیچھے کسی کے آنسوں کسی کے ہوں. آنسوں ہوں. اٹھانا خود ہی اٹھانا خود ہی پڑتا پڑتا ہے ہے. تھکا تھکا کوٹا کوٹا بدن بدن اپنانا اپنانا کہ کہ جب جب تک جب تک سانس سانس چلتی چلتی ہے ہے کوئی کوئی کاندھا کاندھا نہیں نہیں دیتا. دیتا. جس جس ذات ذات کو کو راضی راضی کرنے کرنے میں میں سکون ہے سکون ہے انسان انسان اسی اسی کو کو ناراض ناراض کر کر کے کے اپنی اپنی زندگیوں زندگیوں میں میں سکون سکون چاہتا چاہتا ہے. ہے. گفتگو گفتگو سے سے سمجھ سمجھ بوجھ بوجھ میں میں اضافہ اضافہ ہوتا ہوتا ہے. ہے. لیکن لیکن تنہائی تنہائی وہ وہ مدرسہ مدرسہ ہے ہے جہاں جہاں عظیم عظیم ذہن ذہن بنتے بنتے ہیں. ہیں.